السلام علیکم فرینڈس، سفائر پہ جو ہے بڑی زبردست سمر کی سیل لگ چکی ہے اور 28 اپریل تک جو ہے یہ سیل آن رہے گی، یعنی ابھی 3 ڈیز اور بھی ہیں اس کے سیل کے۔ تو اس ویڈیو میں جو ہے میں آج آپ سے شیئر کرنے والی ہوں ان کی سیپرس کی کلیکشن، میچنگ کلیکشن، جو کہ فلیٹ 50% آف کے ساتھ ہے۔ کچھ آرٹیکلس 35% آف کے ساتھ بھی ہیں، لیکن جو زیادہ تر کلیکشن ہے وہ فلیٹ 50% آف کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اسٹارٹنگ پرائز ہیں 1100 سے 1200 سے، اور اس میں جو ہے آپ کو ڈفرینٹ کیٹیگری کی جو ہے کلیکشن ملے گی، جو کہ 5000 میں بھی ہوں گے، 4000 میں بھی ہوں گے، اور ایون 1500 کی رینج میں بھی جو ہے آپ کو ملیں گے آرٹیکلس لائک باٹمس، دوپٹاز وغیرہ، شرٹس یہاں پہ آپ کو ڈفرینٹ ملیں گی، سلک میں ملیں گی، بنارسی شرٹس بھی یہاں پہ جو ہے آپ کو مل جائیں گی، شرارا جو بھی ہے اس کے بھی کافی ڈیزائنز اور کلرس آپ کو یہاں پہ مل جائیں گے۔ تو پرائز کافی ریزنیبل ہو چکے ہیں ان کے ڈسکاؤنٹ کے بعد، اور بہت ہی زبردست سیل لے کے آئے سفائر سمر کی۔ لیٹسٹ آرٹیکلز ہیں ان کے، یہ نہیں کہ لاسٹ ایئر کے ہیں، تو ان سب پہ جو ہے آپ کو یہ ڈسکاؤنٹ مل رہا ہے۔ اگر آپ آن لائن پہ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آن لائن بھی یہی سیم کلیکشن ہے، اسٹور سے بھی سیم وہی ڈسکاؤنٹ اور کلیکشن ہے۔ تو سفائر کی آفیشیل سائٹ کو وزٹ کیجئے، وہاں پہ آپ کو اور بھی میچنگ کلیکشن کی بہت سی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی۔ اس ویڈیو میں جو ہے میں نے ان کی کافی کلیکشن کو ایڈ کیا ہے تاکہ آپ کو ان کی پرائز رینج کا اور آرٹیکلس کا جو ہے آئیڈیا ہو جائے۔